अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ओपन आइज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी लड़की की जिस पर बचपन से जिन्नात का साया था। वो लड़की जवान होकर कैसी हरकतें करती थी, इस लड़की के बाप की कैसे इस आमिल से मुलाकात हुई और फिर आमिल ने इसका इलाज कैसे किया और फिर जिन्नात ने इस आमिल के साथ क्या किया। लड़की से जिन्नात का साया ख़त्म हुआ या नहीं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, आपको सब सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो चलिए आपको वाक़या की तरफ लिए चलते हैं। किसी गांव में एक लड़की अपने माँ बाप के साथ रहती थी जिस पर बचपन से जिन्नात का साया था। वो बहुत उल्टी सीधी हरकतें करती, एक ही जगह पर 10-10 घंटे सोई रहती। इसे कोई जगाता तो गुस्से में आ जाती और इनसे झगड़ा करती। किसी के बाल नोच लेती, अचानक नाचने लगती और एकदम से चुप भी हो जाती और कई बार हु ही हा हा भी करती, जैसे किसी पर पागलपन का दौरा पड़ता हो। घर वालों को बहुत परेशानी थी, बहुत जगह से इलाज करवाया लेकिन अफाका ना हुआ। वो जिन्नात कुछ दिन चले जाते और फिर वापस आ जाते और लड़की पर फिर से वही दौरे पड़ने लगते। एक दिन इस लड़की का बाप किसी के साथ एक फैक्ट्री में काम कर रहा था। बातों बातों में जिन्नात की बातें चल पड़ी, जिस पर इस लड़की के बाप ने बताया कि मेरी बेटी पर 10 साल से जिन्नात का साया है और वो ख़त्म नहीं हो रहा। बुजुर्ग की बातें सुनकर इस शख्स ने जवाब दिया, हमारी फैक्ट्री में एक बहुत नेक इंसान काम करता है जिसके पास कुरानी आयात का इल्म है। वो लोगों को अल्लाह की रज़ा से दम करता है और अल्लाह ताला इन्हें शिफा दे देता है। आप इनसे मिल लीजिए, आपका काम हो जाएगा। काम ख़त्म करने के बाद लड़की का बाप उस शख्स से मिला और सारी बात बताई। इस नेक शख्स ने जवाब दिया, बाबा जी, मैंने अभी अभी अपने उस्तादों से ये इल्म सीखा है और मैंने आज तक सिर्फ दम ही किया है, किसी औरत या मर्द से जिन्नात नहीं निकाले। मुझे माफ़ कीजिए, आप किसी और से ये काम करवा लें। लेकिन लड़की का बाप ना माना। वो बोला, बेटा, ना जाने क्यों मुझे ऐसा लगता है कि तुम ही मेरी बेटी का इलाज कर सकते हो। मैं आपके काम की मुंह मांगी उजरत दूंगा। वो नेक शख्स बोला, बाबा जी, मैं किसी से पैसे मांग कर नहीं लेता, किसी का जो दिल करे खुशी से दे देता है। अब अगर मैं आपके साथ ना गया तो आपको लगेगा मैं मगरूर हूँ, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। बाबा जी ये सुनकर बहुत खुश हुए और बोले, बेटा जी, आपकी हर शर्त मंजूर होगी, बताइए हमें क्या करना होगा। इस नेक शख्स ने जवाब दिया, ये सब कल आकर बताऊंगा। अगले दिन जब वो शख्स बताए हुए पते पर पहुंचा तो घर वाले बहुत खुश हुए कि आज हमारी बेटी का इलाज अच्छे तरीके से हो जाएगा और वो सेहतयाब हो जाएगी। वो लोग इसे एक कमरे में ले गए। अब इस नेक शख्स ने अपनी शराइत बताई। कहा, ये मेरा पहला तजर्बा है और इसलिए मैं नहीं जानता वो जिन्नात कैसे हैं और कैसे वो इस लड़की की जान छोड़ेंगे। पहली शर्त, आपने इस बात का जिक्र किसी से नहीं करना और मेरी पहचान किसी को नहीं बतानी। दूसरी शर्त, मेरे साथ या इस लड़की के साथ जो भी हो, आपने उठकर हमारे पास नहीं आना। तीसरी शर्त, मैं गैर महरम के पास नहीं जाता। लड़की बाहिजाब हो और पर्दे का पूरा इंतज़ाम होना चाहिए और लड़की के पास एक महरम, आप या आपका बेटा, मौजूद होना चाहिए। घर वालों ने हुक्म की तामील की। लड़की को अच्छे से गुस्ल करवा के और बुर्का पहनाकर इसे कमरे में ले आए। लड़की सामने बैठ गई। अब इस आमिल ने कुरानी आयात को पढ़कर फूंक मारी तो वो लड़की अजीब हरकतें करने लगी, ही हा हा हु करने लगी। अब इस नेक शख्स ने पूछा, तुम कौन हो? तो उस लड़की में से एक मर्द की आवाज़ आने लगी और जिन हाजिर हो गया। उस जिन ने कहा, तुम कौन हो? तो उस नेक शख्स ने जवाब दिया, मैं एक आमिल हूँ और तुमको इस लड़की से निकालने आया हूँ। ये सुनकर उस जिन ने जवाब दिया, नहीं, मैं इससे नहीं निकल सकता। तुमसे पहले भी बहुत आए थे मुझे निकालने, लेकिन मैंने उनका बहुत बुरा हाल किया। उस नेक शख्स ने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? तो उस जिन ने जवाब दिया, मेरा नाम संतोली है। तुम जो मर्जी कर लो, मैं नहीं जाऊँगा। अब उस शख्स ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम दी तो वो जिन इस लड़की से चला गया। लड़की बेहोश हो गई। कुछ देर बाद इस लड़की को होश आया तो वो बिल्कुल नॉर्मल थी।
اس نیک عامل شخص نے پوچھا، بچی وہ جن نکل چکا ہے یا ابھی بھی تمہارے اندر موجود ہے؟ تو وہ لڑکی بولی، وہ نکل چکا ہے۔ یہ سب سن کر گھر والے بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے اس شخص کا شکریہ ادا کیا۔ اب وہ نیک شخص اپنے کام پر واپس آ گیا۔ 2 دن بعد اس لڑکی کا باپ دوبارہ بھاگا ہوا آیا اور کہنے لگا، عامل صاحب میری بیٹی کو آج پھر سے دورہ پڑ گیا ہے، آپ کچھ کیجئے۔ وہ عامل شخص پریشان ہو گیا کیونکہ سب لوگ وہاں موجود تھے۔ انہیں پتہ چل گیا کہ اس کے پاس قرآنی آیات کا علم ہے۔ پھر بھی اس شخص نے ایک مولوی صاحب کو ساتھ لیا اور بزرگ کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے۔ پھر سے اسی لڑکی کو بٹھایا گیا۔ اب کی بار اس عامل نے اس لڑکی کا دائرہ لگا کر حصار کیا اور پڑھنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں لڑکی کے اندر ہلچل ہونے لگی اور چلانے لگی۔ اب اس عامل نے پوچھا، تم کون ہو؟ تو وہ جن بولا، میں وہی ہوں جسے تم نے نکالا تھا، ادھر تم گئے اور میں پھر سے واپس آ گیا۔ اب سن لے مولوی، میں نے اس لڑکی سے جانا نہیں ہے، تو جو مرضی کر لے۔ اب اس عامل نے کہا، اگر تم نہیں گئے تو میں تمہیں بہت ماروں گا۔ یہ کہہ کر عامل نے برقعے کے اوپر سے ہی لڑکی کے بال کھینچ ڈالے۔ وہ جن بہت طاقتور تھا، اس نے واپس اس عامل کے بال پکڑ لیے۔ اب دونوں میں جھگڑا شروع ہو گیا۔ عامل نے اس لڑکی کو کلائی سے پکڑ کر پڑھائی شروع کر دی تو پھر سے اس لڑکی نے اس عامل کو گریبان سے پکڑ لیا اور اس کی قمیض کے بٹن توڑ دیے۔ یہ سب دیکھ کر وہ عامل غصے میں آ گیا۔ اس نے ایک لمبی چھڑی منگوائی اور لڑکی کو مارنے لگا۔ لڑکی کو کم اور اس کے اندر جو جن بیٹھا تھا اسے زیادہ تکلیف ہونے لگی اور چیخنے چلانے لگا اور ساتھ ہی بولا، میں اس لڑکی سے نکل جاؤں گا، مجھے مت مارو۔ اب اس شخص نے جنات کو جلانے والا عمل شروع کر دیا جس سے اس جن کو آگ لگ گئی اور وہ لڑکی سے نکل کر بھاگنے لگا۔ اب اس لڑکی کو پھر سے دورہ پڑا اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب ہوش آیا تو عامل نے پوچھا، بچی اب کیسی ہو؟ جن جل چکا ہے یا نہیں؟ تو اس لڑکی نے جواب دیا، اسے آگ لگ چکی ہے اور وہ بھاگتا ہوا گھر سے نکل چکا ہے۔ اب وہ لڑکی باہر دروازے پر آ کر دیکھنے لگی تو وہ جن جلتا ہوا بھاگا جا رہا تھا۔ اس نے نہر میں چھلانگ لگا دی لیکن پھر بھی وہ جلتا ہی رہا اور آخر کار وہ پورا جل گیا۔ لڑکی بہت خوش ہوئی۔ اس نے سب کو بتایا کہ جن جل چکا ہے۔ اب اس عامل نے پھر سے پوچھا کہ کوئی اور تو نہیں؟ تو اس لڑکی نے بتایا، ایک چڑیل ہے، کالے لمبے بالوں والی اور سیاہ کپڑے پہنتی ہے۔ وہ مجھے بہت ڈراتی ہے اور کہتی ہے، اگر تم نے کسی مولوی کو میرے بارے میں بتایا تو میں تجھے جان سے مار دوں گی۔ اور پھر وہ مجھے لیٹنے کو کہتی ہے اور میں لیٹ جاتی ہوں۔ کافی دیر اسی طرح لیٹی رہتی ہوں اور جب گھر والے اٹھاتے ہیں تو ان سے غصے میں بات کرتی ہوں۔ یہ سب سناتے ہوئے اچانک وہ لڑکی چیخ مارتی ہے اور کڑکدار آواز اس کے اندر سے نکلتی ہے۔ ایک جنی عورت اس لڑکی میں حاضر ہوتی ہے۔ اب عامل اس سے پوچھتا ہے، تم کون ہو اور اس لڑکی میں کیا کرنے آئی ہو؟ تو وہ عورت بولتی ہے کہ میں سنتولی کی بہن ہوں، ہم دونوں بہن بھائی 10 سال سے اس لڑکی میں موجود تھے، تم نے میرے بھائی کو جلا دیا، اب میں تم سے انتقام لوں گی۔ عامل کا حوصلہ بڑھ چکا تھا۔ وہ بولا، اللہ سے بڑھ کر کوئی طاقت نہیں اور قرآن سے بڑھ کر کوئی کتاب نہیں۔ میں اللہ کے حکم سے قرآن کی آیات پڑھتا ہوں، میرے پیچھے میرے پیر و مرشد کا ہاتھ ہے، اس لیے تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اب اس عامل نے پھر سے پڑھنا شروع کیا تو اس لڑکی نے اچانک عامل پر حملہ کر دیا اور اس کی دستار نیچے گرا دی، جس سے وہ عامل اور طیش میں آ گیا۔ وہ ساتھ ساتھ آیات پڑھتا اور ساتھ ساتھ اس لڑکی کو مارتا، جس کا اثر اس جننی عورت پر ہوتا۔ اب جیسے ہی وہ جننی جل گئی تو وہ لڑکی اپنے ہوش و حواس میں آ گئی اور ساتھ ہی بولنے لگی، مجھے مت مارنا، وہ جل چکی ہے۔ اب اس کی آواز بھی ٹھیک ہو چکی تھی۔ عامل نے اس پر خیر و برکت کا دم کیا اور وہ لڑکی صحت یاب ہو گئی۔ اس کے باپ نے خوش ہو کر اس عامل کو 2 بوری گندم اور 1 بوری چاول کی دی اور اسے نیک دعاؤں سے رخصت کیا۔ اس واقعہ کو 20 سال گزر چکے ہیں۔ اس لڑکی کی شادی بھی ہو گئی، اب اس کے بچے بھی ہیں اور وہ ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہے، اور وہ عامل آج بھی لوگوں کی نوری علم سے خدمت کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اسی طرح لوگوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی زندگی میں خوشیوں کا اضافہ فرمائے، آمین۔
پیارے دوستو، اگر آپ کے گھر، گلی یا محلہ میں کسی بھی عورت یا مرد پر 10 یا 20 سال پرانا سایہ ہو اور وہ علاج کروا کر تھک چکے ہوں تو ایک بار کامنٹ باکس میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور انشاءاللہ تعالی آپ کا کام ہو جائے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے ضرورت مندوں کی مدد ہو سکے۔ شکریہ، خدا حافظ۔